أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله مولانا اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. آمين. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. آمين. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. آمين. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللہ تعالیٰ جس مقصد سے اکٹھے ہوئے جس وچ آسانی والا خیر و برکت والا شرم پڑھ دے والا معاملہ فرما یا اللہ اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ اس آنے والی نسلوں سے قیامت تک صدقہ جاریہ فرما اور ہمیشہ اس وچ خیر و برکت والے کام ہون بھلائی والے کام ہون تیری مخلوق کی خدمت ہوئے اور جنہ جنہ اس وچ سب آیا یا اللہ اسے سے قبول فرما اور انہوں نے نسل آنے والے وقت تک تا قیامت شاد و آباد اور خوش و خرم فرما اور اجالے نے سارے معاملات میں اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تک کے خیر و برکت فرما صلی اللہ علیہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بنیاد رکھی ہوئی نہیں جی بھائی ماشاء اللہ پانے اور بیچارا دکھے بیچتا مار نہیں مارنا بیچتا مار دیا مار سی میں تو مسٹر جون نے رکھی ہے شاہ جی سر میں بھی مانجا آؤ صاحب ادھر ویکھو ایک نظر او زندہ ہاں جی نائب صدر صاحب آؤ صاحب بس راشد تالا نہیں کرنا وا سیکٹری میڈیا جی ساڈا بادشاہ جی بس جو ہے سب سواب ہو گیا تا بسم اللہ امبیر صاحب دفتر صحیح جریوال داب لامی والا اللہ پاک قبول کرے آمین
جی سیکرٹری صاحب بسم اللہ سارے دوست فاؤنڈیشن پہ ہونی ہے اجالے نہیں ماشاء اپن یاد رکھیے دعا کریو اللہ خیر و عافیت نال توڑ چاڑے